अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, जैसे कि आपको पता है कल की मैं स्टार्ट हुई हूँ कामों में, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं और सारे मेहमान भी आने वाले हैं। तो मैंने सोचा कि चलें ये जो है ना छोटे मोटे काम जो है ना ये मैं ख़त्म कर ही लूँ। आज कुछ ज़्यादा नहीं है, बस आपको एक झटकई इसका दिखाएँगे और उसके बाद इंशाल्लाह जो है ना बाकी के कामों में मसरूफ़ हो जाएंगे, क्योंकि रात को हमने कुछ खाने के लिए भी बनाना है या शायद बाहर से मंगवाएंगे, अभी डिसाइड कोई नहीं हुआ। और उसके बाद काम भी बहुत ज़्यादा हैं, बहू के मामा और पापा भी आएंगे और मेरे भी कुछ आएंगे जानने वाले। तो ये कपड़े बिल्कुल धुले हुए हैं क्योंकि इनको हमने वॉश किया था तो रात को जो है ना बारिश आ गई थी, फिर मैंने एकदम से इनको अंदर रख दिया। तो वो ये जो है ना अभी जो है ना धूप में डालने वाले हैं और मियाँ साहब इधर उधर घूम रहे हैं, देख रहे हैं कि इसके काम जो है ना बहुत ज़्यादा ही लंबे हो जाते हैं। तो इसलिए मैंने जो है ना खाली बस जो है ना ये आपको दिखाया है। ये काम आज मैं नहीं करूँगी, आज ये सपना और सायरा करेंगे, दोनों बहनें। वो कह रही थी कि मामा बस हमें ना स्टार्ट करके दे दें, बाकी का काम हम खुद कर लेंगे। अच्छा जी, सायरा जो है वो जाने लग पड़ी है यूनिवर्सिटी और सपना जो है वो कॉलेज जाने लग गई है। बस इस तरह दोनों बहनों का जो है ना सुबह 7 बजे उठती हैं। मैं बस सुबह नाश्ता बना के देती हूँ सायरा और सपना को और ज़मान को। तो मैं इनसे बड़ा तंग हूँ, कभी तो खा के जाते हैं, कभी कोई नहीं खा के जाते। तो बस बना के रख दूँ तो टेबल के ऊपर पड़ा रहता है, फिर मुझे बड़ा गुस्सा आ जाता है। मैं कहती हूँ कल मैंने बनाना ही कोई नहीं है। तो कोई आइडिया आपके पास है तो मुझे ज़रूर बताएं। वैसे तो ये छोटे होते जो है ना अच्छा, सबसे पहले ना जब बच्चे छोटे होते हैं ना तो बहुत माएँ की जो है ना बात मान लेते हैं। तो जब बड़े हो जाते हैं तो फिर ये बस ऐसे टलका देते हैं, कहते हैं चलें जी आज ये वो इस तरह आगे पीछे ना बस बातें शातें काट के तो ऐसे ही बस छोड़ देते हैं। अच्छा जी, इसके बाद जो है ना बस मैंने मशीन के अंदर पानी डाला है और इसके अंदर डालूँगी सर्फ़, तो इंशाल्लाह मशीन स्टार्ट कर देंगे। और अफ़ान साहब ऊपर आ गए हैं और आप देख के टुकड़े बोलेंगे। तो ये तकरीबन मैं आपको बताऊं कि ये तकरीबन 4 माह के टुकड़े हैं, 3 से 4 माह के, क्योंकि एक एक दो दो पीस जो होता रहता है ना तो मैं इसको जो है ना अच्छी तरह खुशक करके ना तो एक तोड़े के अंदर डाल देती हूँ। तो जब ज़्यादा हो जाते हैं फिर मैं इनको जो है ना दे देती हूँ किसी को। तो यहाँ कि मैंने आपको बताया था कि हमारे हमसायों के जो है ना भैंसें हैं, उनको दे आते हैं तो फिर उनके काम आ जाते हैं। अच्छा जी, सर्फ़ का आजकल मैंने इससे ही बस काम स्टार्ट किया हुआ है। एक तो ज़्यादा जो है राशन लेके आने वाला है और दूसरे नंबर पे जो है ना मेरे पास ना डिब्बा नहीं है, जार नहीं है। तो मैं कह रही थी कि चले मैं ना कोई लेके आती हूँ तो उसके अंदर मैं डाल दूँगी। तो मैं तो ले आई हूँ, लेकिन उसको अभी ना वाश करना है तो गर्म पानी से, तो फिर इंशाल्लाह उसके अंदर मैं ना सर्फ़ डाल दूँगी। वैसे भी आजकल बस यही छोटे मोटे काम ख़त्म कर लिए हैं मैंने, बाकी के जो रह गए हैं वो इंशाल्लाह जो है ना बहुत जल्द जो है ना उनको भी काट दूँगी। तो अब जो है ना थोड़ा सा रह गया बस जो है ना छोटा मोटा किचन का काम, वो भी मैं बस ये स्टार्ट करके सपना और सायरा को दे के जाने लगी हूँ नीचे ही। इसके बाद जो है ना बाकी का काम ये सारा देखेंगी। अच्छा जी, उसके बाद इन कपड़ों में मैंने तकरीबन एक ही दिन में 3 काम किए थे। और आप बोलेंगे ये क्या जी, ये सारे काम आज ही किए हैं? हाँ, वाकई में एक ही दिन में मैंने सारे काम कर दिए थे। और बाकी के जो है ना ये कह लें कि रात को मैंने ये कपड़े जो है ना उधर गई थी, आपको मैंने पहले भी बताया कि वीडियो बनाने हम गए हुए थे, रात को इतनी लेट आए हैं और ऊपर से हमें पता था तो इसलिए हम घर आ गए हैं, क्योंकि बहू की जो है ना बर्थडे की तैयारियां चल रही थी तो साथ साथ हमने सारी तैयारी की है। अभी आपको वो भी सारा दिखाते हैं, कमरे की सेटिंग की है बहुत ज़्यादा, और उसके अलावा जो है ना उसकी बर्थडे की तैयारी की है, वो सारी आपको दिखाते हैं। अच्छा जी, मैं फ़ान को लेके तो है ना खड़ी हो गई थी। ये ना बस जब मुझे देख लेता है ना इसका दिल करता है कि अब जो है ना अब तो मुझे छोड़े ही ना। ये देखे उसके पास भी नहीं जा रहा, तो बस ये कहता है जी मुझे पकड़ें और सारे काम छोड़ दें। तो मेरा दिल था कि ये मैं जो है ना काम जो है ना मैंने स्टार्ट किया हुआ है ये ख़त्म कर दूं, तो फिर इसके बाद जो है ना मैं बाकी का काम देख लूँ। तो अभी मैंने इसके अंदर जो वाइट कपड़े डाले थे मेरा दिल था कि ये निकाल लूँ, लेकिन ये मुझे ना निकालने दे रहा। मैं बेटी से पूछ रही थी कि घर में ये कैसे आपको काम करने देता है? वो कहती कि मामा ऐसे ही या बस मेरे साथ साथ लगा रहता है और यहाँ कभी चारपाई के ऊपर बैठ जाता है, यहाँ दादा अबू इसका जो है ना वो बाई लेके चला जाता है, क्योंकि इसके
دادا ابو ہیں, دادی امی تو اس کی ہے نہیں, تو وہ جو ہے نا ادھر بیٹی بھی اکیلی ہوتی ہے تو بڑی مشکل سے جو ہے نا کام کہتی ہے میں کرتی ہوں. کبھی یہ سو جائے تو پھر میں اس طرح کا کوئی کام کرنی ہوں, ورنہ جو ہے نا یہ تو پانی میں ہی رہتا ہے. اس کا دل کرتا ہے کہ پانی کا کام جو ہے نا بس مجھے نظر آ جائے, پھر چھوڑتا ہی نہیں ہے. اس کے بعد یہ دیکھیں جی میں نے اس کے اندر جو ہے نا کپڑے ڈالے ہیں, وہ میں نے سوچا کہ چلیں نکال ہی جاؤں, کیونکہ یہ بالکل صاف تھے, ان کو زیادہ اتنا جو ہے نا چکر بھی نہیں تھا دینا, تو تھوڑا سا دینا تھا. تو میں نے سوچا کہ چلیں یہ والا جو ہے نا یہ میں پہلے والا پراگا جو ہے نکال ہی جاتی ہوں, اس کے بعد نیچے چلی جاؤں گی, کیونکہ نیچے جو ہے بہت زیادہ کام ہے. تو انشاءاللہ یہ بھی ختم ہو جائیں گے. اب دیکھتے ہیں بچے کیا کہتے ہیں. ڈیسائیڈ تو ابھی ہم نے کیا ہوا ہے, لیکن پھر بھی ہو سکتا ہے کہ بندے کو جو ہے نا اور ہی کوئی پروگرام بن جائے, تو پھر اس طرح بندہ اچھا نہیں نہ لگتا کہ آپ کو کچھ اور بتائیں اور کچھ اور کریں. اس لیے میں نے سوچا کہ چلیں بعد میں جو بھی ڈیسائیڈ ہوگا نا وہ آپ کے سامنے ہی ہم آپ کو بتا دیں گے. اچھا جی, بہت ہی جلد میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والی ہوں اپنا بچپن سے لے کے اب تک کا جو انٹرویو کہتے ہیں نا وہ والا شیئر کرنے والی ہوں. یہ کپڑے وغیرہ جو ہے نا یہ تو کام ہوتے ہی رہیں گے, کیونکہ اس میں نا لائٹ چلی گئی تھی, اس لیے یہ جو کام ہے نا رستے میں رہ گیا تھا, ورنہ تو 1 گھنٹے کا کام تھا, ایک دم سے ختم ہو جانا تھا. میں نے کہا چلیں یہ کام ختم ہو جائے تو پھر جو ہے نا نیچے چلی جاتی ہوں. تو اس کے بعد یہ جو ہے نا جو میں نے بس نکالے ہیں وہی باقی کا کام جو ہے لائٹ چلی گئی, اب پتہ نہیں کہ کب آئے. تو اس کے بعد میں نے کہا چلیں جی اگر ہو سکا تو واش کر لیں گے, نہ ہوئے تو نہ بھی کریں گے, صبح کر لیں گے انشاءاللہ. اس کے بعد بالکل آپ کو جو ہے نا کپڑے نظر بھی نہیں آئیں گے, صبح تک پتہ نہیں کیا ہوتا ہے. اب جا کے نا نیچے کی تیاریاں کرتے ہیں. تو آج کی ویڈیو جو ہے اگر اچھی لگے تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کر دیں, ضرور دیکھا کریں اور بتایا کریں کہ ویڈیو آپ کو میری کیسی لگتی ہے اور کیا. اور انشاءاللہ بہت جلد, میں نے آپ کو کل بھی بولا تھا کہ بہت ہی جلد انشاءاللہ کانٹیکٹ جو ہے نا وہ نیا لے کے آنے والی ہوں. یہ میں نے واقعی میں چھوڑ دینا, کیونکہ اب میرے سے بنا اتنے کام نہیں ہوتے. میں نے بھی سوچا کہ چلیں کچھ کام جو ہے نا بس ان کو ہاتھ بٹایا کروں گی, کیونکہ اگر باہر چلی جاؤں نا دوسری ویڈیو بنانے کے لیے تو پھر ادھر سے آ جاتی ہوں, تو پھر بعد میں میرے سے کام بالکل نہیں ہوتا. یہ جو ہاتھ والے کپڑے ہیں کچھ واش ہوئے ہیں تو ان کو جو ہے نا ایسے رکھنا ہے تہ لگا کے. اس کے بعد جی لائٹ ابھی تک نہیں تھی آئی, میں نے جو ہے نا ادھر ہی سارا کام چھوڑ دیا تھا. اس کے بعد میں نے سوچا کہ چلیں اور کچھ نہیں تو کھانا وغیرہ ہی بنا لیتے ہیں. اچھا جی, لائٹ چلی گئی تھی تو میں نے ساری چیزیں اوپر ہی منگا لی تھی. بچوں کو میں نے بولا کہ اوپر ہی لے آئیں ساری چیزیں وہ اوپر لے آئے تھے. تو ہم نے بنا لے تھے جی دال چاول ہم نے بنانے تھے, لیکن ہم نے خالی دال بنائی اور ساتھ میں روٹیاں بنا لیں, کیونکہ لائٹ کی وجہ سے نیچے بالکل جو ہے نا ہمارا UPS بھی خراب ہو گیا, اس کی دونوں بیٹریاں ڈیڈ ہو گئی ہیں. تو اس کے بعد یہ جو ہے نا کام میں نے کہا چلیں یہ اندھیرے بھی ہو جائے گا, جو موبائلوں کی لائٹیں جلو کے نا تو کام چلا لیں گے. اس کے بعد جی آ گئے ہم نیچے, سارے کام چھوڑ کے ہم سب جی نیچے آ گئے. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ تیاریاں چل رہی ہیں. ابھی جو ہے چھوٹی سی ہم نے جو ہے نا اتنا زیادہ تو نہیں ہم نے کیا کہ کیونکہ اس کی ابھی جو ہے نا شادی کی سالگرہ باقی ہے. تو یہ جی اس کو ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ملا ہے گفٹ اور بہت ہی اچھا. تو بعد جو ہے نا یہ جو چیزیں دکھا رہی تھی سیرا نے بہت ہی اچھی تیاری کی ہے. تو یہ جو گفٹ ہے نا یہ تو میں ابھی نہیں آپ کو دکھاؤں گی کیونکہ یہ ان کا خود کا معاملہ ہے. یہ آپس میں جو بھی دیکھیں گے کھولیں گے, ہم نہیں یہ آپ کو بھی دکھا سکتے. یہ بعد کا جو ہے بعد میں انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو آپ کو ضرور دکھاؤں گی. ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کر دیں, شیئر کر دیں, سبسکرائب کر دیں. اچھا جی, اس کے بعد بچے جو ہے نا سارے ادھر کھڑے ہوئے ہیں, لیکن میں نے آپ کو بولا تھا نا کہ آج سارا پلان جو ہے نا وہ بہت ہی خراب ہو گیا تھا. ایک تو لائٹ کی وجہ سے, ایک دوسرے نمبر پہ جو ہے نا یہ دیکھیں جی بھابھی کو لے آئے ہیں بچے سارے, اور اس بیچاری نے تو ابھی کپڑے بھی نہیں تھے پہنے, کہہ رہی تھی کہ میں تو ابھی تیار بھی نہیں ہوئی. ہم نے سوچا کہ چلے کوئی بات نہیں, ہم چوری یہ سیرا جو ہے نا وہ سارے کام کر رہی تھی. اس نے واقعی میں نا کسی کو بھی نہیں تھا بتایا, بس آپس میں کچھ دنوں سے تیاریاں چل رہی تھی. اور بیٹا اور جو ہے نا گیا ہوا تھا اس کے لیے گفٹ لینے کے لیے. اس طرح بس یہ چھوٹے موٹے کام جو ہے نا چھوٹی خوشیاں ہوتی ہیں, یہ آپس میں ہونی بھی چاہیے, کرنی بھی چاہیے. تو مجھے نہیں پتہ یہ اس گفٹ میں کیا ہے یا کیا نہیں, مجھے نہیں پتہ. میں نے آپ کو جو ہے ایسے ہی بس کہہ دیا تھا کہ باقی کا کام جو ہے یہ خود ہی دیکھیں گے جی. تو یہ دیکھیں جی سارے دیکھ کے بہت خوش ہوئے اور بڑے ایکسائٹیڈ ہوئے اور دونوں جی ہیں. تو ملتے ہیں تب تک کے جی لیے اللہ حافظ.